बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। मेरा आज के प्रोग्राम में तीन इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मोहतरम शख्सियात। सबसे पहले तारुफ करवाऊं हबीब वहाब खैरी साहब का, जो उस अज-जहाद ट्रस्ट के सरबराह हैं जिसका जिक्र पिछले दिनों बहुत ज्यादा रहा। जजिस केस जिनका फैसला जजों के तकर्रुरी के हवाले से पिछले दिनों जेर बहस रहा। हबीब वहाब खैरी साहब तशरीफ आने का शुक्रिया। और तशरीफ रखते हैं रुदाद खान साहब, एक बहुत मुमताज नाम, हमारे पाकिस्तान की सियासत का और तमाम मामलात का आपकी गहरी नजर है, सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं। और एक इंतहाई मोअज़्ज़ज़ हमारे साबिक सफारतकार आसिफ एजदी साहब, जिनको आप सुनते भी हैं और द न्यूज में पढ़ते भी हैं। आप दोनों का भी बहुत शुक्रिया। हबीब साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे। जहां कहीं बात करो इस वक्त अवाम में, एक सवाल वो पूछते हैं कि क्या होने वाला है, ये कब जाएंगे, हम कहां खड़े हैं, क्या बनेगा। और एक इंतहाई, यानी ये मैंने पिछली नशिस्त में भी कहा कि बज़ाहिर लगता है कि हुक्मरान इर्रेलेवेंट हो गए हैं। जैसे इंडिया के साथ डायलॉग हुआ, उसमें ये कहीं नहीं है। मनमोहन सिंह सऊदी अरब में है और हमारे जरदारी साहब निजी छुट्टियां मना रहे हैं लंदन में, कौमी खजाने के ऊपर मजीद बोझ डालते। तो यानी ये हुक्मरान इर्रेलेवेंट हो गए हैं। खित्ते में अहम तब्दीलियां आ रही हैं, अवाम बेजार हैं। कहां खड़े हैं हम बहुत ही खतरनाक जगह खड़े हुए हैं। लेकिन मैं इब्तिदाई में एक बात अर्ज कर दूं कि मायूसी की कोई बात नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला का एक फरमान में पेश करता हूं जिसकी बुनियाद पर मैंने अल जहाद ट्रस्ट बनाया था। वो ये है कि अगर तुम्हारा दामन जुल्म से आलूद ना हुआ तो हम तुम्हें अमन की दौलत से नवाजेंगे। अमन की बुनियाद जुल्म की नबी। अगर हम जुल्म करते रहेंगे किसी न किसी तरीके से अमन नहीं हो सकता, कुछ कर लेंगे। और दूसरी बात कि ये जो खामोश तमाशाई है ना, ये खतरनाक है। और अल्लाह ताला कहता है इनका हशर हम जालिमों के साथ कर देंगे। लेकिन किसी कौम को हम उस वक्त तक गर्क नहीं करेंगे जब तक उसमें एक भी मुझ जैसा नहीब व नज़ार शख्स जुल्म के खिलाफ लड़ता हुआ पाया जाएगा। तो इसलिए मुल्क को बचाना है तो पूरी कौम को जुल्म के खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा। कैसे खड़े हो? रोटी के लिए लोग मर रहे हैं, यहाँ रोटी नहीं मिल रही, बिजली नहीं मिल रही, क्या करें? कि एक दूसरे को खा जाएंगे। वो वक्त आ गया है। रोटी के लिए मरने की बात पीछे रह गई। अगर लोग नहीं सोचेंगे तो फिर आपस में एक दूसरे को मार कुटाई होगी और बेइंतहा। तो ये तो फिर मायूसी हो गई। आपने कहा कि मायूसी, मैंने अर्ज किया ना कि अगर कुछ लोग भी खड़े रहे जुल्म के खिलाफ लड़ने वाले, जालिमों को पहचाने, उनके खिलाफ लड़े, तो हम बर्बाद नहीं होंगे। इसलिए अब जालिम आप देखे बहुत बड़े हैं कि पूरे मुल्क को लूट कर बाहर ले गए। इनसे बड़ा जालिम कौन होगा कि जिनको मुल्क की बका सलामती का एहसास ही नहीं है, अपने हलवे मांडे अपनी बातों से। और इनके नज़दीक देखिए जमहूरियत जो है वो आइन और कानून की हुक्मरानी का दूसरा नाम है। इसके बगैर जमहूरियत नहीं। तो यहाँ आइन और कानून तो बेमाना होकर रह गए। आप पढ़ के बताइए उनको, चीजें बताइए, वो मानते ही नहीं है। नहीं, लेकिन उनका जो फलसफा और उनका जो नुक्ता नजर है वो भी बड़ा दुरुस्त है। वो कहते हैं ना, हमें इतने साल गालियां दी, हम करप्ट थे, हम बेईमान थे, हम चोर थे, तो देखो हम ईवानों में बैठ गए और दो ताकि हम व्हाइट हाउस में बैठ जाएंगे अगली बार। मतलब देखिए ना, उनका ये फलसफा है ना कि क्या कर लिया। पहले तो एक दौर था खैरी साहब, जब जरा सा छींटा किसी के दामन में पड़ता था लोग लरस जाते थे। मोहल्ले में लोग कहते थे कि यार ये करप्ट आदमी है, ये पुलिस, इससे लोग मिलते नहीं थे, रिश्ता नहीं देते थे, उस खानदान में हाथ नहीं मिलाते थे, दुकान पे जाता था। अब तो उसकी आओ भगत है, उसको ईवानों में बिठाया हुआ है। इमिग्रेशन के ऑफिसर्स सलूट कर रहे हैं एयरपोर्ट पे उन लोगों को जिनके नाम ईसीएल में डले हुए थे या डलने वाले हैं। ये नहीं देखे ना तमाशा। तो मैं गुजारिश करूंगा कि ये कहते हैं हम इलेक्शन के नतीजे में होकर आ गए। इलेक्शन तो फ्रॉड था, पाकिस्तान में कभी फेयर इलेक्शन हुआ ही नहीं। मैं इस पर किताबें लिख सकता हूं कि पाकिस्तान में कभी फेयर इलेक्शन हुआ ही नहीं। और असगर खां की एक दरखास्त जिसमें मैं वकील हूं पड़ी हुई है
کہ ISI کا پولیٹیکل سیل. اچھا آپ اس میں وکیل ہیں؟ جی میں اچھا. ISI کا پولیٹیکل سیل جو ہے وہ اس کا مقصد، اب آرمی کا ادارہ ہے، اس کا مقصد ہے کہ اپنی مرضی کے نتائج برآمد کرنا الیکشن میں. اب ہاؤ کین دے فیل؟ نہیں تو یہ کیا خاک مرضی کے نتائج ہیں؟ یہ تو نہیں، یہ تو ان کے گلے میں پڑے ہوئے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیے کہ چیف آف آرمی اسٹاف، یہ اس نے کروایا نا، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل مشرف، ہی واز دی ہیڈ آف دی آرمی، اور وہ میں سمجھتا ہوں اتنا بے وقوف ہو نہیں سکتا کہ اپنی مرضی کے برعکس الیکشن کروا لے اور ان نتائج برآمد کر لے. تو اٹ واز آل ہز مینیپولیشنس، اٹ واز مشرف. اسی لیے تو مشرف صاحب بہت اس وقت ملک میں محفوظ ترین شخص مشرف ہے، اور پروٹیکشن ان سب کی حاصل ہے ان کا. تو خان صاحب جی کہاں جا رہے ہیں آپ؟ یہ حکمراں ریلیونٹ ہو گیا، آپ ایگری کرتے ہیں اس بات سے؟ لا تعلق ہیں اور صرف دولت بچاؤ مہم ہے اس وقت. یہ حکمران جو ہے یہ تو ہے روز اول سے ارریلیونٹ ہیں جی. ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے جی، ان کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے جی. اور یہ تو کسی اور نے ان کو بٹھایا ہوا ہے. یہ جو لوگ ہیں ان کو تو یہ تو میڈ ان واشنگٹن ہے جی. ان کو تو واشنگٹن نے بٹھایا ہوا ہے، پاکستان کے لوگوں نے نہیں بٹھایا ہوا. نمبر ایک جی، یہ ریکارڈ پہ بات ہے کہ ان لوگوں نے جو اب برسر اقتدار ہیں، ان کے جو قائدین تھے، انہوں نے ججز کی بحالی کی مخالفت کی ہے. ٹھیک ہے، ججز کی بحالی کی مخالفت کی ہے. جی ہاں ٹھیک. پاکستان کے لوگ جو تھے، عوام تھے، وہ کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ ٹیئر گیس کا مقابلہ، رینجر کا مقابلہ، پولیس کا مقابلہ، یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے تھے کہ یہ پاکستان کی سڑکوں کے اوپر یہ فیصلہ نہیں ہونا چاہیے، تو کہیں عدالت میں فیصلہ ہونا چاہیے جی. یہ ان کے قائدین کے یہ بیانات. لیکن پھر ہو گیا نا. اچھا، 100 پیاز کھا لی انہوں نے. ان اسپائٹ آف دیم، ٹھیک ہے، ان اسپائٹ آف دیم، ان دا ٹیتھ آف اپوزیشن فرام دیز پیپل جی. یہ ان کی وجہ سے نہیں ہوا جی. یہ کہتے ہیں کہ یہ کام چٹکی سے نہیں ہوتا، خط بھی لکھ دیا جائے گا، مگر ایسے نہیں ہوتا. ججز جو تھے وہ کیسے بحال ہوئے؟ وہ تو ایسے بحال ہوئے. احتجاج آپ نے کہا ہے نا کہ چٹکی میں سارا NRO. مگر ججز بحال ہوئے ہیں رات کے 2 بجے، جب سونامی آ رہا تھا گجرانوالہ سے، عوامی طاقت کے زور سے یہ بحال ہوئے. مگر جو افسوسناک بات ہے ڈاکٹر صاحب، وہ یہ ہے کہ اس ایک بہت بڑی اسٹرگل کے بعد یہ لوگ بحال ہو گئے ہیں، اور بجائے اس کے کہ ان کو موقع دیا جائے کہ وہ پاکستان کے جتنے پرابلمز ہیں لوگوں کو انصاف دیں جی، ان کے راستے میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں جی، ان کو ڈیفائی کر رہے ہیں. یہ بہت خطرناک بات ہے ڈاکٹر صاحب. میڈ ان واشنگٹن، کیا اب بھی میڈ ان واشنگٹن کہا جائے؟ میڈ تو چلے ہوئے تھے لیکن سیوڈ بائی واشنگٹن آپ سمجھتے ہیں آج کے حالات میں؟ ایک تو تاثر یہ کہ واشنگٹن براہ راست جو ہمارے مقتدر حلقے ہیں ان کے ساتھ بات کر رہا ہے ریجن کے اندر. نہیں، میں تو کہوں جنرل کیا نہیں ریپرزنٹیشن دی برسلز میں جا کے؟ انڈیا کے ڈائلاگ میں کہیں ہمیں حکمراں نظر نہیں آئے سیاسی. تو میں تو کہوں گا کہ واشنگٹن نے اس وقت اس حکومت کو ایک حد تک یعنی رائٹ آف کرنا شاید ایک مبالغہ ہوگا، لیکن اب جو امریکن گورنمنٹ ڈیل کرتی ہے وہ ہماری پریزیڈنٹ سے یا پرائم منسٹر سے نہیں کرتی ہے، وہ آرمی چیف سے کر رہی ہے، جو میں کہتا ہوں بہت ہی ایک خطرناک علامت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا صدر صاحب جو ہیں اور وزیر اعظم صاحب جو ہیں، خاص طور پہ گیلانی صاحب، صدر کو تو ویسے بھی ایک پارلیمنٹری سسٹم میں اختیار نہیں ہوتا ہے، لیکن پرائم منسٹر کو اختیار ہوتا ہے، لیکن وہ اپنے اختیار کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، وہ صدر کے احکام پہ چل رہے ہیں. اور بار بار ہوا ہے کہ انہوں نے فیصلے کیے ہیں جو وہ خود ہی بعد میں کہا کہ میں غلط فیصلہ کیا ہے. ججز کی اپوائنٹمنٹ کے اوپر خود ہی کہا تھا کہ ہر غلطی کا ایک طریقہ ہوتا ہے، ریمیڈی ہوتی ہے. تو غلطی کیوں کی انہوں نے؟ غلطی اس لیے ہوئی کہ صدر صاحب نے ان کو حکم دیا. نہیں تو پرائم منسٹر کا کام یہ رہ گیا غلطی ریمیڈی غلطی ریمیڈی غلطی ریمیڈی. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب اپنے اختیار کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، وہ صرف صدر کے احکام کی تعمیل کرتے ہیں اور ملک کو ایک بحران سے دوسرے بحران میں لے کے جا رہے ہیں. پچھلے مارچ میں پرائم منسٹر جو ہیں، اس میں سب سے زیادہ میں ذمہ دار پرائم منسٹر کو کہوں گا. زرداری صاحب تو ہیں، وہ تو ایک مشکل میں ہیں، وہ کئی مار کے ہار چکے ہیں. اب میں کہوں گا کہ وہ ایک پریسیپیس کے ایج پہ کھڑے ہوئے ہیں. اگر وہ مقابلہ نہیں کریں گے تو وہ نیچے گر جائیں گے پریسیپیس سے. تو